Assalamualaikum viewers, I hope all of you well and will be good. Welcome to Literature with Asif. Today we will discuss an important poem by T.S. Eliot, The Hollow Man. First of all, we will discuss about author's biography. After that, introduction of poem, summary, themes, samples, poetic devices, and key facts regarding poem. So before jump on it, don't forget to subscribe, okay, and hit the bell icon for my latest video. The Hollow Man by T.S. Eliot is an important poem. Let's discuss about author. T.S. Eliot was an American poet, essayist and playwright. ये 1888 में पैदा हुए और 1965 में चाल बसे. ये एक अमेरिकन इंग्लिश पोएट, एसेस्ट एंड प्लेराइट थे. ये मॉडर्न पोएट थे और सिग्निफिकेंट फिगर्स माने जाते थे मॉडर्न लिटरेचर के अंदर. सम ऑफ हिज मेजर वर्क इंक्लूड जैसे कि वेस्टलैंड 1922, द लव सॉन्ग ऑफ जेल फरीद प्रोफ्रोक 1915, द होलो मैन एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा. फर्दर टी एस इलियट अपने फ्रेगमेंटेड स्टाइल ऑफ राइटिंग के ज़रिए जाने जाते हैं, जो कि इसने द पोम हेलो मैन के अंदर भी यूज़ किया. जो सेंटेंस है उनकी कोई सीक्वेंस नहीं है, और इसकी जो कंट्रीब्यूशन है वो पोइट्री में है, मॉडर्न ड्रामा में, लिटरेरी क्रिटिसिज्म में, जिसने शेप किया ऑल ओवर द मॉडर्न लिटरेचर को. ठीक है, तो अब हम पोएम की तो ज़रा सा डिस्कस कर लेते हैं. अच्छा, तो व्यूअर्स, द होलो मैन्स एक मॉडर्निस्ट पोम है जो कि टी एस इलियट ने 1925 में लिखी, बाय एक्सप्लोरिंग द थीम ऑफ स्पिरिचुअल एम्पैथीनेस एंड disparities such as disillusionment of the modern world. एंड उसने अपने फ्रेगमेंटेड राइटिंग स्टाइल के ज़रिए ये बयान किया है कि रूहानी खाली वजूदगी, मायूसी और जदीद दुनिया की नाउमीदी जैसे मौज़ूआत, जैसे जदीद दौर के इंसान अंदर से खाली हो चुके हैं, उनके दिलों में ना कोई जज्बा है, ना कोई ईमान और ना कोई ज़िंदगी का मकसद. इलियट कहता है कि लोग एक दूसरे से और अपनी असल ज़ात से दूर हो चुके हैं. ये पोम ओवरऑल वर्ल्ड वार वन के दौर की मायूसी और रूहानी बहरान को बयान करती है. द होलो मैन इज़ द सिंबल ऑफ दोज पीपल जो कि जिस्मानी तौर पर जिंदा हैं पर अंदर से बिल्कुल खाली और बेजार हैं. टी एस इलियट ने बहुत ही अच्छे अंदाज में बताया कि इंसान कैसे अपनी रूहानियत और ट्रू पर्पस को खो चुके हैं. फर्दर इसमें ना मतलब ये कोई रैमिंग स्कीम यूज़ नहीं की गई है और ये फ्री वर्स में लिखी गई है. अच्छा, तो व्यूअर्स, अगर हम पोम की समरी की बात करें तो ये कॉर्नर पर समरी के करीब आप लोगों को एक पिक्चर नज़र आ रही होगी जिसको हम होलो मैन बोलते हैं, और पोम का टाइटल भी यही है कि होलो मैन. तो राइटर ने वर्ल्ड वार वन के बाद के दौर को एग्जामिन करते हुए मॉडर्न वर्ल्ड के लोगों को करार दिया है कि ये एक एज अ होलो मैन है और ये एज अ होलो मैन के तौर पर वर्क कर रहे हैं दुनिया में. वो कैसे कि जो होलो मैन होता है वो जिस्मानी तौर पर तो ज़िंदा लगता है, लेकिन रूहानी तौर पर वो बिल्कुल खाली और बिल्कुल बेजार होता है खुद से. जिस तरह होलो मैन है तो उनके जो माइंड में भूसा भरा पड़ा हुआ है, वो जिस्मानी तौर पर तो ज़िंदा लगते हैं लेकिन वो एक पुतले हैं, वो किसी काम के नहीं है, उनको एज अ पुतले के तौर पर यूज़ किया जाता है. तो मॉडर्न वर्ल्ड के लोगों को राइटर एज अ होलो मैन सजेस्ट कर रहा है, तो होलो मैन को एज अ सैम्पल यूज़ किया गया है इन दिस पोएम में. और राइटर ने बोला है कि ये जो मॉडर्न वर्ल्ड के लोग हैं ये जिस्मानी तौर पर तो जिंदा हैं लेकिन रूहानी तौर पर ये बिल्कुल खाली हैं, ये किसी काम के नहीं हैं, मतलब इनके जो माइंड हैं ये भूसे के भरे पड़े हुए हैं. अगर हम ओवरऑल इस पोम की समरी की बात करें, ये एक ऐसी दुनिया दिखाती है जहाँ रूहानी खिला छाई हुई है, जहाँ स्पिरिचुअल एम्पैथीनेस और डिस्पैरिटीज और मायूसी यानी होलो मैन, खाली लोग, खोखले लोग, इन लोगों की निशानदाही करते हैं जो अपनी ज़िंदगी में ना कोई मकसद और ना कोई माना रखते हैं. ये लोग ज़िंदगी और मौत के दरमियान फंसे हुए हैं, ना वो मुकम्मल तौर पर ज़िंदा हैं और ना ही मरने के बाद नजात हासिल कर पाते हैं. ओवरऑल ये पोम सजेस्ट करती है कि दुनिया का इख्तिताम कोई बड़ा धमाका नहीं होगा बल्कि ग्रेजुअली आस्ता आस्ता टूट कर होगा. ये सब कुछ इंसानी ज़िंदगी के लिए मानवियत और जंग के बाद के बिखरे हुए फ्रेगमेंटेड माशरे को ज़ाहिर करता है. तो ओवरऑल ये एक समरी है इस पोम की जो हमने बड़े ही शार्ट अंदाज में बयान की, और इसी को ही समरी बोलते हैं क्योंकि समरी को थोड़ा कंसाइज करके लिखना पड़ता है, ना कि लॉन्ग. अगर हम पोम के थीम की बात करें तो सेंट्रल थीम्स हैं इसके. पहला तो इसका सेंट्रल थीम है डिसओलियनमेंट. अच्छा, तो डिसओलियनमेंट हम बोलते हैं कि
جب کوئی انسان امیدوں، خوابوں یا نظریات سے مایوس ہو جاتا ہے، یعنی پہلے انسان کو کسی چیز مثلا زندگی، مذہب یا معاشرے سے امیدیں ہوتی ہیں، لیکن جب حقیقت سامنے آتی ہے تو وہ امیدیں پوری نہیں ہوتی، تو انسان شدید خالی پن محسوس کرتا ہے، جس کو ہم بولتے ہیں ڈس اولوینمنٹ۔ شاعر ہائی لائٹ کرتا ہے کہ دنیا میں جو انسان ہیں وہ اندر سے کھوکھلے ہو گئے ہیں، ان کے پاس نہ کوئی ایمان بچا ہے اور نہ محبت اور نہ سچا مقصد۔ جس طرح یہ دو فریز یوز کیے گئے ہیں، the phrase we are the hollow men suggests a sense of empathiness and a disillusionment with social values۔ یہ وہی بات کر رہا ہے کہ شاعر بولا ہے کہ دنیا کے جو انسان ہیں وہ اندر سے کھوکھلے ہو گئے ہیں، ان کے پاس نہ کوئی ایمان بچا ہے اور نہ کوئی محبت اور نہ کوئی سچا مقصد۔ ورلڈ وار ون کے بعد انسانیت نے بہت سے دکھ اور تباہی دیکھی، جس نے ان کے خواب توڑ دیے۔ لوگ روحانی طور پر خالی ہو گئے اور انہیں کسی چیز پر یقین نہیں رہا۔ تو we can say that in the whole poem Eliot emphasized by highlighting spiritual emptiness and disillusionment of human beings۔ سیکنڈ تھیم ہے فریگمنٹیشن، جس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا ٹوٹ جانا یا بکھر جانا۔ جیسے کہ ایلیٹ نے اپنی پوم کو ٹوٹے پھوٹے جملوں اور بکھری ہوئی تصویروں میں پیش کیا ہے۔ یہ اسٹائل شو کرتا ہے کہ آج کا انسان اور معاشرہ بھی اسی طرح ٹوٹ چکا ہے۔ کوئی مکمل ایمان، نہ کوئی مکمل رشتہ، نہ کوئی مکمل مقصد بچا ہے۔ نظم میں جو لائن بار بار دہرائی جاتی ہے، "This is the way the world ends، This is the way the world ends، This is the way the world ends"۔ یہ لائن یہ بتاتی ہے کہ دنیا کوئی بڑا دھماکہ نہیں بلکہ گریجولی اندر ہی اندر سے ٹوٹ کر ختم ہو رہی ہے۔ مطلب یہ کوئی بڑے دھماکے سے ختم نہیں ہو رہی دنیا، یہ گریجولی آہستہ آہستہ اندر ہی اندر سے ختم ہو رہی ہے۔ یعنی جیسے نظم میں کوئی مکمل کہانی نہیں، ویسے ہی آج کی زندگی میں بھی مکمل یقین یا مقصد نہیں۔ تو یہ تھا اوورال دوسرا تھیم ہمارا، جس کو ہم بولتے ہیں فریگمنٹیشن۔ تو اس میں جو ہے میں نے 4 تھیم لکھے ہوئے ہیں، یہ سینٹرل تھیم ہے۔ اوورال یہ 4 تھیم میں نے لکھے ہوئے ہیں۔ اب ہم تیسرے تھیم کو تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں، اس کے ساتھ 4تھ تھیم کو بھی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ سمپلی تھرڈ تھیم ہے اسپرچول امپٹینس۔ ورڈز آر یوز ان دا پوم جیسے کہ hollow man, stuffed man, showing spiritual emptiness of the human being۔ ایلیٹ بتاتا ہے کہ یہ لوگ اندر سے خالی ہیں، ان میں کوئی اصل روحانی طاقت یا ایمان باقی نہیں رہا۔ پوم میں کچھ لائن ہیں جیسے کہ بٹوین دا آئیڈیا اینڈ دا ریئلٹی، بٹوین دا نیشن اینڈ دا ایکٹ۔ یہ لائن یہ شو کر رہی ہیں کہ انسانی خواب اور حقیقت کے درمیان ایک بہت بڑا خلا ہے، فاصلہ ہے۔ اس خلا کی وجہ سے انسان کی روحانی شناخت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے۔ پوم میں ہر طرف ایک ہی دنیا کا نقشہ کھینچا گیا ہے، جہاں لوگ بظاہر زندہ ہیں مگر اندر سے بالکل خالی اور بیمار اور بیکار ہو چکے ہیں۔ یہ تھرڈ تھیم تھا۔ تو فورتھ تھیم کو ہم اگر ڈسکس کریں تو یہ فورتھ ہے تھیم دا سرچ فار میننگ، جس کا مطلب ہے کہ معنی کی تلاش۔ مطلب یہ پوم شو کری کہ انسان کی جدت کو پیش کرتی ہے، جہاں وہ ایک بے معنی دنیا میں کسی مقصد یا معنی کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پوم کے مطلب کریکٹر جو ہے نا وہ الجھن میں ہے، نہ جانتے ہوئے کہ کہاں جانا ہے اور نہ یہ سمجھتے ہیں کہ کس چیز پر یقین کریں۔ جیسے انسان کسی چھپے ہوئے سچے معنی یا منزل کی تلاش میں بھٹک رہا ہو۔ نظم میں ایک لائن ہے جو بار بار دہرائی گئی ہے، "This is the way the world ends"۔ یہ جملہ شو کرتا ہے کہ شاید یہ تلاش بے فائدہ ہے، کوئی فائدہ نہیں، یا یہ معنی حقیقت خود مشکل سے ملتے ہیں۔ اسی طرح یہ پوم آج کے دور میں بھی ہماری روحانی الجھن اور زندگی کے مقصد کی تلاش کو خوبصورت سے اور اچھے ہی انداز سے بیان کرتی ہے۔ تو اٹ واز دا فورتھ تھیم اینڈ دا لاسٹ پہنچا تو پوئٹک ڈیوائس، جس کو ہم لٹریری ڈیوائس بھی کہتے ہیں۔ یہ امیجنری اس میں یوز کی گئی ہے، ویوڈ امیجنری، ہیلو مین، اسٹوڈ مین، ایز امیجنری یوز کیا گیا ہے۔ ایلوین جو ہے وہ یہ جو ایڈیاز ہے such as ڈانس، ایرو اینڈ دا لارڈ پریئر، یہ ایلوین کے طور پر یوز کیا گیا ہے۔ اور ریپیٹیشن اس میں جو لائن بار بار ریپیٹ کی گئی ہے 4 مرتبہ تقریباً ایک اسٹینزا میں، "This is the way the world ends"، یہ ایک ریپیٹیشن ہے۔
اسی طرح پیراڈاکس ہے، ٹاؤن ہے، اس کا بلیک ڈارک ہے، اور اس میں کچھ سیمپلز بھی یوز کیے گئے ہیں، جیسے کہ ہیلو مین ہے، سینٹرل سیمپل ہے اس کا ہیلو مین جو ریپرزینٹ کر رہا ہے انسان کو، اور اسٹفڈ مین ہے، ڈیڈ لینڈ ہے، اسی طرح اس کے کی پوائنٹس بھی ہیں، یہ اس کے میں نے مینشن کر دی ہیں. ہیلو مین ریپرزینٹ who have lost face meaning and emotions. اسی طرح یہ اس کی کی پوائنٹس ہیں. آپ اس کو اسٹاپ کر کے ویڈیو کو اپنے نوٹس بھی بنا سکتے ہو، اور اس کو لکھ بھی سکتے ہو، یہاں سے یاد بھی کر سکتے ہو، نہیں تو میں یہ ویڈیو اپنے ڈسکرپشن باکس میں بھی ڈال دوں گا، وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہو یہ PDF فارم میں.